अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक कन्फ्यूजन ये पाई जाती है कि अल्लाह के वली औलिया अल्लाह जिंदा हैं या मुर्दा हैं। इसका जवाब मैं आपको दूंगा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से, जिससे साबित होगा कि अल्लाह के वली औलिया अल्लाह जिंदा हैं। तो आप लोग हदीस समाअत फरमाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे को मरने के बाद जब उसकी कब्र में रखा जाता है और उसके साथी तदफीन के बाद वापस लौटते हैं तो वो उनके जूतों की आवाज़ सुन रहा होता है। तो यानी कि वो जूतों की आवाज़ सुन रहा होता है। अब जूतों की आवाज़ सुनना, सुनने की कैफियत, सुनने की अलामत एक मुर्दा इंसान की होती है या एक जिंदा इंसान की होती है? बेशक सुनने की अलामत, सुनना, किसी चीज़ को सुनना, ये एक जिंदा की अलामत, जिंदा की कैरेक्टरिस्टिक है, जिससे साबित हुआ कि वो शख्स जिंदा होता है, मुर्दा नहीं होता। जब वो एक शख्स, एक आम इंसान जिंदा होता है तो औलिया अल्लाह क्यों ना जिंदा होंगे, अल्लाह के वली क्यों ना जिंदा होंगे। आगे समाप्त फरमाएं। तो उस वक्त उसके पास दो फरिश्ते आते हैं और उसे बिठाकर कहते हैं, तो उस यानी कि बैठाना, कोई किसी चीज को बैठा दिया जाए, किसी मुर्दा चीज को बैठा दिया जाए तो वो फौरन गिर जाती है। उससे जब फरिश्ते बैठा रहे थे और वो बैठा रहता है तो इससे साबित हुआ कि वो शख्स जिंदा शख्स है, क्योंकि बैठे रहना एक जिंदा की अलामत है। किसी मुर्दा शख्स को किसी जनाजे में जाएं आप, कोई इंतकाल फरमा गया हो, अपने घर में किसी रिश्तेदार या कहीं मोहल्ले में तो कोई करने देगा, अपने ही घर में अगर किसी का इंतकाल हो जाए, अल्लाह ना करे, तो कभी ना कभी तो किसी ना किसी का होना होता है। अगर हो जाए तो वो शख्स मुर्दा होगा, तो उसको आप बैठा के देखें, क्या वो बैठा रहेगा जब तक आप किसी चीज़ से टिकाएंगे नहीं उसे। तो जिससे साबित हुआ कि उसे बैठाए, यानी कि बैठना जिंदा इंसान की अलामत होती है, तो शख्स जिंदा है। उसे बैठाकर कहते हैं, तो इस शख्स यानी सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवाल पूछ रहे होते हैं, तो इस शख्स यानी सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक दुनिया में क्या कहा करता था। अब उससे जो सवाल पूछा गया, तो सवाल किसी एक जिंदा शख्स से पूछा जाता है, ये मुर्दा शख्स से पूछा जाता है। अगर वो शख्स मुर्दा होता तो ये फरिश्ते और अल्लाह ने जो निज़ाम कायम करा है सवाल का कब्र में, ये बेफायदा निज़ाम होगा। अल्लाह बेशक बेफायदा काम नहीं करता, फरिश्ते बेशक बेफायदा काम नहीं करते थे। इससे साबित हुआ कि वो शख्स जिंदा है, तभी तो उससे सवाल किया गया। और जब उससे सवाल किया गया, उससे उस दुनिया के बारे में सवाल किया गया जहाँ पे उसने इतने साल बिताए हैं, तो वो शख्स सोचेगा, यानी कि उसके अंदर थिंकिंग पावर की कैपेसिटी होगी कि वो सोचेगा, उसका दिमाग चल रहा होगा कि वो अपने कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में वो दुनिया में क्या कहा करता था, मरते वक्त तक वो क्या कहा करता था, किस अकीदे पे उसका इंतकाल हुआ, बचपन में क्या कहा करता था, बुढ़ापे में क्या कहा करता था, जवानी में क्या कहा करता था। यानी कि वो सोचेगा, उसका दिमाग चलेगा। तो सोचना, समझना, पुरानी चीज़ों को याद रखना, उसमें गहराई में जाना, याददाश्त को झिंझोड़ना, याददाश्त को खंगालना, ये एक जिंदा शख्स की अलामत एक जिंदा इंसान कर सकता है, ये एक मुर्दा शख्स कर सकता है। इससे साबित हो कि इंसान जिंदा होता है, एक आम इंसान। जब एक आम इंसान जिंदा होगा तो अल्लाह के वली क्यों ना जिंदा होंगे। आगे समाप्त होना है। अगर वो शख्स मोमिन होगा तो कहता है, मैं गवाही देता हूं कि ये अल्लाह ताला के कामिल बंदे हैं और उसके सच्चे रसूल हैं। यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शख्स पहचान लेगा। उससे कहा जाएगा, यानी फरिश्ते कहेंगे, अगर तू उन्हें पहचान ना पाता तो तेरा जो ठिकाना होता जहन्नुम में, अपने उस ठिकाने की तरफ देख के अल्लाह ताला ने तुझे मारिफत मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदले में जन्नत में ठिकाना दे दिया। उसे जन्नत में ठिकाना दे दिया गया, यानी कि जन्नत के ऐशो आराम उसे मिल गए, जन्नत का सुकून उसे मिल गया। सुकून मिलना, कोई तकलीफ ना आना, ये कैफियत, ये अलामत एक जिंदा शख्स की होती हैं, ये एक मुर्दा शख्स की होती हैं। ये जिंदा शख्स की होती हैं। तो इससे साबित होगा कि मोमिन इंसान जिंदा होगा। जब एक मोमिन जिंदा होगा कब्र में, तो औलिया अल्लाह के वली क्यों ना जिंदा हो। बस वो दोनों को देखेगा, और अगर मुनाफिक, यानी कि अगर वो शख्स मुनाफिक होगा या काफिर हो, तो उससे पूछा जाएगा, तो इस शख्स यानी सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक दुनिया में क्या कहा करता था। वो कहता है कि मुझे तो मालूम नहीं, मैं वही कहता था जो लोग कहते थे। उससे कहा जाएगा, तूने ना जाना
اور نہ پڑھے. یعنی کہ وہ شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچان پائے گا. یعنی کہ اس شخص سے بھی ایک کافر اور منافق سے بھی سوال کیا جا رہا ہے, اور وہ شخص اس سوال کا وہ جواب دے رہا ہے اپنے یادداشت میں ڈھونڈ کے پچھلی زندگی میں کیا کرتے ہیں, یعنی کہ تھنکنگ کیپیسٹی اس کے اندر ہے, اس کو جواب دینے کی صلاحیت ہے, وہ جواب دے رہا ہے چاہے غلط ہی جواب دے رہا ہے. یہ ساری علامت ایک زندہ انسان کی ہوتی ہیں, مردہ انسان کی ہوتی ہیں. ساری علامت زندہ انسان کی ہوتی ہیں. تو ثابت ہوا کہ قبر میں تو ایک منافق اور کافر تک زندہ ہے. جب ایک منافق اور کافر تک زندہ ہے تو اللہ کے ولی کیوں نہ زندہ ہوئے ہیں؟ سو فرشتے کہیں گے تم نے وہ نہ تو پوری زندگی دی تھی, تم نے نہ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننے کی کوشش کری, نہ ان کے بارے میں ان کی سچائی پڑھنے کی کوشش کری. اسے لوہے کے غرزے سے مارا جائے گا تو وہ شدت تکلیف سے چیختا چلاتا ہے, جسے سوائے جنات اور انسانوں کے سب قریب والے سنتے ہیں. اس شخص کو یعنی کہ منافق و کافر جب فیل ہو جائے گا قبر کے امتحان میں, اس سوال کا جواب غلط دے گا, تو اسے فرشتے عذاب دیں گے قبر میں. ارے بھائی اسے مارا جائے گا, جب کوئی اس طرح سے مارے گا, کیا مردہ انسان کو مارنے کا کوئی فائدہ ہے؟ مردہ انسان کو تکلیف دینے کا کوئی فائدہ ہے؟ مردہ انسان کو عذاب دینے کا کوئی فائدہ ہے؟ بھائی عذاب, کسی کو مارنا, کسی کو تکلیف دینے کا فائدہ تبھی ہے جب اس کے اندر کیفیت ہو, فیلنگ ہو, کہ وہ فیل کرے, اس تکلیف کو فیل کرے. جب وہ اس کے اندر وہ فیلنگ ہوں گی, ان تکلیفوں کو فیل کرے گا, تو یہ علامت ایک زندہ انسان کی ہوتی ہے, مردہ انسان کی نہیں ہوتی. اس سے ثابت ہو کہ منافق اور کافر زندہ ہوگا. جب ایک منافق اور کافر زندہ ہوگا تو اولیاء اللہ کے ولی کیوں نہ زندہ ہوں گے؟ بھئی یہ قبر میں عذاب دینے کا نظام, قبر میں جنت کا سکون مہیا کرنے کا نظام, یہ ساری چیزیں کیا ثابت کرتی ہیں کہ ان کے اندر کیفیت ہوں گی, ان کے اندر فیلنگ ہوں گی جو قبر کے اندر ہوں گے, کہ اگر انہیں جنت کا سکون ملے گا تو وہ فیل کر سکیں گے, اگر انہیں عذاب ملے گا قبر میں تو اس چیز کو وہ فیل کر سکیں گے, اس عذاب کی تکلیف کو. بھئی اگر وہ فیل نہیں کر سکیں گے تو جنت کیا کہتے ہیں, قبر میں کسی کو جنت کا سکون دینا اور عذاب قبر کا نظام تو کچھ رہا ہی نہیں. یہ تو پھر ایک بے فائدہ عمل ہوگا, اور اللہ کے فرشتے کوئی بے فائدہ عمل نہیں کرتے. اس سے ثابت ہوا کہ قبر میں ایک مومن شخص زندہ ہوگا, قبر میں ایون کافر اور منافق تک زندہ ہوں گے. جب ایک کافر اور ایک منافق اور مومن زندہ ہوں گے تو اللہ کے ولی قبر میں کیوں نہ زندہ ہوں گے؟ اور جب اللہ کے ولی قبر میں کیوں نہ زندہ ہوں گے تو پیغمبر علیہ السلام کیوں نہ زندہ ہیں؟ اور جب پیغمبر علیہ السلام کیوں نہ زندہ, ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہ زندہ ہیں؟ اللہ کے ولی زندہ ہیں. اس حدیث سے یہ ثابت ہوا. ہمارے غوث پاک خواجہ غریب نواز بڑی پیر صاحب زندہ ہیں. اس حدیث سے یہ ثابت ہوا. اس حدیث سے ثابت ہوا کہ خواجہ غریب نواز زندہ ہے. اس حدیث سے ثابت ہوا کہ شیخ عبد القادر جیلانی بڑے پیر صاحب زندہ ہیں, غوث پاک زندہ ہیں. اس حدیث سے ثابت ہوا کہ اللہ کے ولی زندہ ہیں. اس حدیث سے ثابت ہوا صحابہ کرام, حضرت ابو بکر صدیق, حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ, حضرت علی رضی اللہ عنہ زندہ ہیں. سارے صحابہ کرام اللہ کے زندہ ہیں. سید کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ وہ زندہ ہیں. سارے تابعین کرام زندہ ہیں, سارے تبع تابعین کرام زندہ ہیں, سارے اولیاء اللہ زندہ ہیں امت کے, سارے صوفیہ کرام زندہ ہیں. اس حدیث سے یہ ثابت ہوا. اور اگر کوئی یہ کہے, یہ ہوپ سو آپ کی کنفیوژن دور ہو گئی ہوگی کہ اولیاء اللہ زندہ ہیں کہ نہیں. اولیاء اللہ بے شک زندہ ہے. اس حدیث سے ثابت ہوگا. کوئی یہ کنفیوژن ہو کہ میں کوئی غلط بات سنا رہا ہوں, غلط حدیث سنا رہا ہوں, یا یہ حدیث صحیح نہیں ہے, غلط بیانی کر رہا ہوں میں, تو آپ یہ جان لیں یہ حدیث متفق علیہ حدیث ہے. امام بخاری نے بھی اسے اپنی صحیح بخاری میں روایت کرا ہے, امام مسلم نے بھی اسے اپنی صحیح مسلم میں روایت کرا. اور جب امام بخاری امام مسلم اپنی صحیح بخاری صحیح مسلم میں روایت کر دیتے ہیں حدیث ایک دونوں, تو وہ اس حدیث کا درجہ سے ایک صحیح حدیث سے بھی بڑھ جاتا ہے درجہ, وہ متفق علیہ حدیث کہلاتی ہے. یعنی اس حدیث کو رد کرنے کی کوئی گنجائش نہیں رہی ہے. تو آپ سمجھ لیں کہ اولیاء اللہ زندہ ہے. اس کنفیوژن کو اپنے دل و دماغ سے نکال لیں اور اللہ سے توبہ کریں. اب اس حدیث کے ڈیٹیل ریفرنسز آپ لوگ سنیں. اسے امام بخاری نے اپنی صحیح بخاری میں کتاب الجنائز میں باب ماجہ فی عذاب القبر میں بیان کرا ہے. والیوم 1 ہے, پیج نمبر 462 ہے, حدیث نمبر 1308 ہے. اور پھر سے اسے امام بخاری نے اپنی صحیح میں کتاب الجنائز میں بیان کرا ہے. والیوم 1 ہے اور پیج نمبر 448 ہے, اور حدیث نمبر 1673 ہے.
پھر اسے امام مسلم نے اپنی صحیح میں اسے صحیح مسلم میں بیان کرا، والیوم 4 ہے، پیج نمبر 2200 ہے اور حدیث نمبر 2870 ہے۔ پھر اسے امام ابو داؤد نے اپنی سنن میں کتاب السنت میں باب فی مسئلہ فی القبر و عذاب القبر، والیوم 4 پیج نمبر 238 میں بیان کرا ہے اور حدیث نمبر 4752 ہے۔ اور اسے امام نسائی نے اپنی سنن میں کتاب الجنائز میں باب فی مسئلہ فی القبر، والیوم 4 پیج نمبر 97 اور حدیث نمبر 2051 میں بیان کرا ہے۔ اسے امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں والیوم 3 پیج نمبر 126 اور حدیث نمبر 12293 میں بیان کرا ہے۔ اتنی جگہ یہ حدیث ہے جس سے یہ لوگوں کے دلوں سے کنفیوژن دور ہو جانی چاہیے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ جب ایک منافق اور کافر زندہ ہے قبر میں اور ایک مومن زندہ ہے قبر میں، تو اللہ کے ولی زندہ ہیں قبر میں، اللہ کے ولی زندہ ہیں، اللہ کے پیغمبر زندہ ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں۔ ہوپ سو آپ کی بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔